वजूहात हैं उनको जानना ज़रूरी है हमारे लिए। जितनी ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ होंगी, जितने ज़्यादा कारखाने होंगे, बिल्कुल उतना ही गंदा पानी निकलेगा। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से उसके अंदर पानी जज़ब करने की सलाहियत जो है वो ख़राब हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC एग्री के साथ मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नदीम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि दुनिया भर में मौसमियाती तब्दीली हमारी ज़िंदगियों को और हमारी फसलों को और हमारी ज़मीनों को बहुत हद तक मुतासर कर रही है। जो सनतकारी है उसमें भी इजाफ़ा हो रहा है। ये तमाम अवामिल मिलकर हमारी ज़राअत को बुरे तरीके से मुतासर कर रहे हैं। इस हवाले से आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद नवाज शरीफ ज़रई यूनिवर्सिटी के असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर शकील अहमद साहब। तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। जी सर, सबसे पहले तो हमें, जैसे आपने ज़िक्र किया है कि जो माहौल के अंदर तब्दीलियाँ हो रही हैं, उनके जो अवामल हैं, उसकी जो वजूहात हैं, उनको जानना ज़रूरी है हमारे लिए, और फिर उसके बाद कि वो किस तरह से मुतासर कर रहे हैं। तो आपको पता है कि जिस तरह हमारा जो ज़िंदगी गुजारने का एक तरीका है, हमारा जो लिविंग स्टाइल है, लिविंग स्टैंडर्ड है, जैसे जैसे वो बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे हमारी जो हमारी इंडस्ट्रीज़ हैं, हमारी सनतें हैं, उनमें इजाफ़ा होता जा रहा है। हमें ज़्यादा से ज़्यादा खुराक चाहिए, उसके लिए हमें जो है वो बिजली चाहिए ट्यूबवेल चलाने के लिए, गाड़ियाँ चलाने के लिए हमें जब तेल जलाते हैं तो उसमें से धुआं निकलता है, ठीक है। फिर इसके साथ साथ जो है वो कुछ कुदरती अवामल भी हैं, और जैसे जितनी ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ होंगी, जितने ज़्यादा कारखाने होंगे, बिल्कुल उतना ही जो है गंदा पानी निकलेगा। इस सारे चीज़ों की वजह से, इस गंदे पानी की वजह से, ये गैसों के अखराज की वजह से हमारा दर्जा हरारत जो है वो एक तो बढ़ता है, हमारा जिसे हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। तो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से हमारी ज़मीन की सेहत जो है वो ख़राब होती है। उसमें पानी जो है बुखारात बनकर उड़ता है, ज़मीन में नमकियात की सतह बुलंद हो जाती है। फिर इसके साथ साथ हम इंडस्ट्री से निकलने वाला जब गंदा पानी उसी ज़मीन को लगाते हैं तो वो भी ज़मीन के अंदर नमकियात और मुख्तलिफ़ किस्म के जहरीले मादे शामिल कर रहा है। उससे हमारे ज़मीन की सेहत के ज़ामन, ख़ास तौर पे जो खुर्दबीनी जानदार हैं, वो उनकी पापुलेशन, उनके जो काम हैं वो मुतासर होते हैं। फिर इसके साथ साथ ज़मीन के अंदर जब नमकियात की सतह बुलंद होती है तो उससे भी ज़मीन की जो फंक्शनिंग है, उसकी जो कैपेसिटी है वो ख़त्म होती है। ज़मीन जो है वो उसकी साख्त ख़राब होती है, उसके अंदर पानी जज़ब करने की सलाहियत जो है वो ख़राब हो जाती है, उसके अंदर जो मसाम होते हैं वो बंद हो जाते हैं। उसमें जब नमकियात की मिक़दार बढ़ती है, जब नमकियात की मिक़दार बढ़ती है तो उससे फ़सलों की जो रूट की ग्रोथ होती है वो मुतासर होती है। इन सब चीज़ों की वजह से आखिरकार हमारी जो फसलें हैं वो या तो उनकी जर्मिनेशन नहीं होती, अगर जर्मिनेशन होती है तो उनको मुनासिब ग़िज़ाई अज्जा जो है वो फ़राहम नहीं होते ज़मीन की सेहत की ख़राबी की वजह से, और हमारी फसलों का नुकसान हो जाता है। अब इस सारे का जो जिसे कहते हैं असल वजह है वो है हमारा, यूँ कह लें कि लिविंग स्टाइल, हमारी इंडस्ट्रीज़, हमारे कारखाने, हमारी फैक्ट्रियाँ, गाड़ियाँ, ये जो सारा हम एक स्टाइल हमने बनाया हुआ है। तो अब हमने पहले नंबर पे तो इनको हमने देखना है कि जो हमारी इंडस्ट्रीज़ हैं, फैक्ट्री हैं, कारखाने हैं, वो हम जब अपना लिविंग स्टाइल ठीक करेंगे, हम फजूल खर्ची बंद करेंगे, चीज़ों को मुनासिब तरीके से इस्तेमाल करना शुरू करेंगे तो लाज़िम बात है उसमें फ़र्क आएगा। फिर इसके साथ साथ हम ये जो ख़ास तौर पर गंदा पानी लगाते हैं शहरों इंडस्ट्री से निकलने वाला, वो हमें उसकी ट्रीटमेंट की तरफ जाना होगा, हमें उसको ट्रीट करके ज़मीनों में डालना होगा, तो उससे हमारी ज़मीनें जो हैं बेहतर हो सकती हैं। इसके अलावा ज़मीन की जो हम ये एक बेतहाशा उसकी टिलेज कर रहे हैं, उसमें हल चला रहे हैं, उसकी स्ट्रक्चर को ख़राब कर रहे हैं, उस पर हमें तवज्जो देनी होगी। ज़ीरो टिलेज या कंजर्वेशन टिलेज की प्रैक्टिसेस होती हैं कि जितनी उसकी ज़रूरत है वो की जाए। हम ये जो फसलों की जो बाकियात हम जलाते हैं, राइस के स्टबल हैं, ये गन्ने की जो खोरी वगैरह है, तो वो भी एक तो उनके अंदर ऑर्गेनिक मैटर होता है जो हम ज़मीन में डालें तो ज़मीन की सेहत को बेहतर करता है। वो हम जला देते हैं तो उससे माहौल में धुआं भी जाता है, स्मोक और ये सारे इश्यूज़ होते हैं, और इसके साथ साथ वो जिसने ज़मीन की हालत को बेहतर करना था वो चीज़ हमने नुकसान कर दी। तो उसको हम ज़मीन के अंदर इनकॉर्पोरेट करें। हम जो फसलें लगाते हैं ऐसी फसलें लगाएं कि जो ज़मीन को बेहतर करें, ठीक है। हम इंडिजिनस क्रॉप्स की तरफ जाएँ, वाटर सेविंग की जो टेक्निक्स हैं उनकी तरफ जाएँ, ज़मीन के अंदर हल जो है वो कम से कम चलाएँ, और ये प्रैक्टिसेस हम इस्तेमाल करके जो माहौलियाती तब्दीलियों के असरात हैं उनसे हम बच सकते हैं। उससे हमारी ज़मीन जो है वो बेहतर होगी, हमारी फसलों की पैदावार अच्छी होगी, हमें ग़िज़ाई किल्लत का सामना नहीं करना पड़ेगा, और हम एक अच्छी जो है अपनी पैदावार ले सकते हैं फसलों से। जी शुक्रिया। डॉक्टर साहब, जिस तरह आपने ज़िक्र किया कि
ایک تو فضائی آلودگی ہے، پھر ہماری جو صنعتیں ہیں ان سے جو فضلہ خارج ہوتا ہے یا آلودہ پانی خارج ہوتا ہے وہ ہماری زمینوں کو خراب کر رہا ہے۔ تو ہمارے جو کاشتکار ہیں وہ کھادوں کا بے تحاشا استعمال کرتے ہیں، پیسٹی سائڈ کا استعمال کرتے ہیں، تو یہ بھی ہماری کو زمینوں کی جو ساخت ہے ان کو متاثر کر رہے ہیں۔ جی جی بالکل، جو ہم بلا ضرورت یا بغیر اس کو سوچے سمجھے اس کو ٹیسٹ کروائے زمین کے اندر ہم کھادیں ڈال دیتے ہیں، اس کی ضرورت کے مطابق نہیں ڈالتے۔ ہم عام طور پر یہ ٹرینڈ ہے کہ بس یوریا جو ہے وہ ذرا سستی آتی ہے تو ساری یوریا کی جی میں نے 6 بوریاں ڈال دی ہیں، میں نے 5 بوریاں ڈال دی ہیں، بلکہ اس کی بجائے ہم یہ دیکھیں کہ ہم نے متوازن خوراک دینی ہے ان کو۔ یہ نہیں ہے کہ وہ اگر ہم مثال کے طور پہ ہم خود اگر سارا دن رات جو ہے یا سارا مہینہ گوشت ہی کھائے رکھیں، ویسے تو گوشت فائدہ مند ہے، کھانے میں اچھا مزہ ہے، لیکن مہینہ کھائیں گے تو صحت خراب ہو جائے گی۔ اب زمین کو بھی اگر ایک ہی طرح کی چیز ہم دیتے رہیں گے، یوریا یا نائٹروجن یا ایک ہی چیز، تو اس سے زمین کی صحت بہتر نہیں ہوگی۔ ہمیں اس کو متوازن طریقے سے خوراک دینی ہے، اس کو فاسفورس بھی دینی ہے ڈی اے پی کی صورت میں، اس کو پوٹاش دینی ہے، اس کی پوٹاشیم سلفیٹ کی صورت میں، اس کو آئرن، زنک، مینگنیز، کاپر، یہ تمام نیوٹرینٹ جو چاہیے وہ اس کو دینے ہیں، نہ کہ ایک ہی نیوٹرینٹ جو ہے وہ زیادہ مقدار میں دینے سے یا اس کی ٹیسٹ کے مطابق ٹیسٹ کروا کے اس کو نیوٹرینٹ دیں گے جتنی ضرورت ہے تو وہ فائدہ مند ہے۔ اگر اس کو ایسے ہی جیسے ہم 2 روٹیوں کی ضرورت ہے 4 کھا جائیں گے تو لازمی بات ہے اس سے صحت ہماری خراب ہوگی۔ تو ایسے ہی زمین کی صحت بھی خراب ہوتی ہے اگر اس میں ہم غیر ضروری کھادیں اور غیر ضروری سپرے اگر ایک کرنے کی ضرورت ہے ہم نے 2 کر دیں تو وہ بھی نقصان دہ ہے ماحول کے لیے بھی اور زمین کی صحت کے لیے بھی۔ تو ہمیں ان چیزوں میں بڑا سوچ سمجھ کر اس کے ٹیسٹ کے مطابق، ضرورت کے مطابق یہ چیزیں ڈالنی چاہیے۔ تو اگر ہم قدرتی طریقہ کاشت ہے اگر اس پر جاتے ہیں اور اپنی زمینوں میں جو آرگینک مادہ ہے یا نامیاتی مادہ ہے ان میں اضافہ کرنا چاہتے تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ جی، اس کے لیے ہمیں اگر آرگینک میٹر، بڑی آپ نے اچھا سوال کیا ہے کہ جو نامیاتی مادہ ہے یا آرگینک میٹر ہے وہ اگر ہم زمینوں میں ایڈ کریں تو وہ زمین کی صحت کا ضامن ہے۔ زمین کی صحت کے حوالے سے جتنا کردار آرگینک میٹر کا یا نامیاتی مادے کا ہے وہ اتنا اور کسی بھی چیز کا نہیں ہے۔ زمین کی صحت کا یہ ایک سب سے اچھا اور اعلیٰ پیمانہ ہے کہ جو نامیاتی مادہ اس میں زیادہ سے زیادہ ہو۔ نامیاتی مادے سے مراد یہ ہے کہ جو زندہ چیزوں سے، خاص طور پر پودوں سے جو باقیات حاصل ہوتی ہیں یا جانوروں سے جو باقیات، جیسے جانوروں کا فضلہ، مرغیوں کا یا گائے کا، بھینس کا گوبر ہے، ایسے ہی ہمارے پاس یہ جو فصلوں کی باقیات ہوتی ہیں ان کے جو پیچھے بچ جاتے ہیں ٹریسز وغیرہ، وہ نامیاتی مادہ کہلاتا ہے۔ اس کو ہم زمین کے اندر جب شامل کریں گے تو وہ زمین کا جا کر حصہ بنے گا، وہ جا کے زمین کی صحت کو بہتر کرتا ہے، وہ زمین کی پانی جذب کرنے کی صلاحیت کو بڑھاتا ہے، وہ زمین کے اندر اس کی نرمی اور بربرا بناتا ہے زمین کو، جس سے اس کے اندر جو جڑوں کی گروتھ ہے، روٹ گروتھ اس کی بہتر ہوتی ہے، وہ زمین کے اندر غذائی اجزاء بھی خارج کرتا ہے اور وہ غذائی اجزاء پودوں کو ملتے ہیں۔ یہی نامیاتی مادہ جو ہے وہ زمین کے اندر جو چھوٹے چھوٹے جاندار ہوتے ہیں جو عام آنکھ سے نظر نہیں آتے، خوردبینی جاندار، ان کی آبادی کو بڑھاتا ہے، ان کی ایکٹیویٹی اور ان کی پرفارمنس میں اضافہ کرتا ہے۔ وہ خوردبینی جاندار جو ہیں وہ زمین کے اندر غذائی اجزاء کی فراہمی پودوں کو بہتر بناتے ہیں، وہ ایسی چیزیں خارج کرتے ہیں جس سے فصلوں کی پیداوار بڑھ جاتی ہے، فصلوں کا جو قد ہے، فصلوں کی جو گروتھ ہے وہ بڑھ جاتی ہے اور اس سے فائدہ ہوتا ہے۔ تو نامیاتی مادہ تو سمجھ لیں کہ زمین کی ہر بیماری کی وہ شفا ہے، اس میں ہر بیماری کی وہ دوا ہے نامیاتی مادہ۔ تو اس کو بڑھانے کے لیے ہمیں جو فصلوں کے باقیات ہیں ان کو جلانے کی بجائے اس کے اندر مکس کریں، پھر اس کے علاوہ کمپوسٹ جو ہے وہ بنائیں، ہم نامیاتی مادے کے لیے ہم ایسی فصلیں لگائیں، کیونکہ کچھ فصلیں جو ہیں وہ زمین میں نامیاتی مادہ نہیں ایڈ کرتی، ہم سارا کچھ اٹھا لیتے ہیں اس میں سے، اور ہمیں ایسی فصلیں لگانی چاہیے کہ جس میں سے کچھ حصہ ہم دانوں کی صورت میں نکالیں اور باقی حصہ زمین کے اندر ایڈ کریں۔ چھڑیاں جو ہے ہم اس کو اس میں ایڈ کریں، ٹھیک ہے اس کی ضرورت بھی ہے ہمیں آگ جلانے کے لیے، تو ایسی فصلوں کا انتخاب کریں، سال میں کم از کم ایک فصل تو ایسی لگائیں نا کہ جس میں سے آدھا حصہ ہم باقی زمین کو لوٹا دیں اور باقی لے لیں، باقی چلیں ایک فصل جو ہے وہ آپ ساری کی ساری لے لیں۔ تو یہ ہمیں اس طرح سوچنا پڑے گا، ہمیں ایسی ٹیکنیک کی طرف جانا پڑے گا کہ جس سے زمین کا نامیاتی مادہ جو ہے بڑھے، کیونکہ نامیاتی مادے میں زمین کی ہر بیماری کی شفا ہے، تو وہ بڑھے گا تو ہماری زمین کی حالت جو ہے وہ صحت بہتر ہوگی۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر شکیل احمد صاحب۔ ناظرین، آپ نے زمینوں کی ساخت کی بہتری اور بھرپور پیداوار کے حوالے سے ڈاکٹر شکیل احمد صاحب کی باتیں سنی۔ ناظرین، اس میں کوئی شک نہیں کہ موسمیاتی تبدیلی اور صنعتوں سے خارج ہونے والے فاضل مادے ہماری زمینوں کی ساخت کو بہت زیادہ متاثر کر رہے ہیں، جس سے ہماری پیداوار بھی کم ہو رہی ہے۔ ہمارے کاشتکاروں کو چاہیے کہ زمینوں کی اصلاح کے لیے کھیتوں میں نامیاتی جو مادے کی مقدار ہے اس میں اضافہ کے لیے اقدام کریں تاکہ ان کی جو پیداوار ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہو۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ سیگمنٹ تک اپنے میزبان طاہر ندیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔